अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पिछले दो असबाक में जो कुरान मजीद की किताब हमने पढ़ी है उसमें दो असबाक जो है मैंने आपको करवा दी हैं। अगले जो तीसरा सबक है वो तकरीबन 6, 7, 8 बाकी सारी क्लासेस 9th में भी ये है कि आगे कुरान मजीद स्टार्ट हो रहा है हमारा। तो कुरान मजीद स्टार्ट करने से पहले मैं चाह रही थी कि आपको थोड़ी सी बेसिक अरबी ग्रामर जो है वो आनी चाहिए। तो बेसिक में सबसे पहले आपको मैं बताती चलूँ कि कुरान मजीद की का हर जो लफ्ज़ लिखा हुआ है, जो हर कलमा लिखा हुआ है वो क्या है, या तो इस्म है, या तो फ़ेल है, या तो हर्फ है। जब मैं आपको इनकी तफसील बताऊंगी तो आप खुद ब खुद ये चीज़ें समझ लेंगे। जैसे अब कलीमा, इसके आगे से 3 इकसाम है, इस, फ़ेल और हर्फ। सबसे पहले मैं इस्म की आपको तारीफ बताती चलूँ। किसी शख्स, जगह या चीज़ का नाम इस्म कहलाता है। इसमें ज़माना नहीं पाया जाता। इसकी इकसाम, जो इस्म की इकसाम है वो दर्ज झैल 2 हैं, उर्दू की तरह ही हैं ये भी, इस्म मारिफा और इस्म नकीरा। अब चूँकि जब हम किसी भी नाम को तो पहचान लेते हैं उर्दू ज़बान में, ये आम ज़बान है, जैसे आमिर, खालिद, ये तो हमें पता चल गया कि ये इस्म नकीरा है। लेकिन जब हम कायदे आज़म, इलामा इकबाल, ये चीज़ें देखते हैं तो हमें पता चलता है कि ये तो कोई स्पेशल पर्सनैलिटीज़ हैं, ख़ास जो शख्सियात हैं उनके नाम हैं, तो ये हमें पता चल जाता है ये मारिफा है। अब हम सीख रहे हैं अरबी ज़ुबान और कुरान मजीद हमने पढ़ना है और उसके लिए हम अरबी ज़ुबान सीखेंगे। तो क्योंकि जब हम कुरान मजीद पढ़े होते हैं आम नॉर्मल लाइफ में तो हमें ये नहीं समझ आ रही होती कि इसका तर्जमा क्या है। अब उर्दू अरबी ज़बान सीखने के लिए हम जो माहिरीन अरबी हैं उन्होंने चंद इल्मात के साथ हमें ये चीज़ें सारी सिखाई हैं। जैसे कि इस्म की मैं आपको पहले तारीफ बता दी क्योंकि किसी ख़ास चीज़, शख्स या जगह के नाम को इस्म कहते हैं। अब वो पता चलने के बाद हम इसकी इल्मात देखेंगे ताकि हाँ आप जब भी कुरान मजीद में ये इस्म देखें तो आपको पता चल जाए कि ये इस्म है, फ़ेल है या हर्फ है। अब इस्म की इल्मात देखते हैं। अगर कलिमा अलिफ लाम से शुरू हो रहा हो तो वो इस्म होता है। जैसे कुरान मजीद की पहली सूरत है सूरत फातिहा, उसमें अल्हम्दु का कलमा आता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो उसमें हम्दु, ये जो हम्दु लफ्ज़ है उसके शुरू में हम जब अलिफ लाम लगा देते हैं तो ये क्या बन जाता है, अलहम्दु। तो हमें ये क्या पता चल गया कि ये क्या है, अलिफ लाम लग गया इसके साथ, तो ये है इस्म। इसी तरह रहमान अल्लाह ताला का नाम है, अलिफ लाम लगाने से हमें ये पता चल जाएगा कि ये मारिफा है, यानी इस्म मारिफा है। इसी तरह किताबुन, कोई भी किताब, बुक, जो उर्दू में भी हम इसको किताब कहते हैं, इंग्लिश में बुक, अरबी में भी इसको, उर्दू और अरबी दोनों में किताब कहते हैं। जब हम इस किताबू से पहले एक अलिफ लाम का इजाफा कर देते हैं तो ये बन जाती है अल किताबू, तो ये हमें पता चल जाता है कि ये इस्म है। अगर कलमा के आखिरी हर्फ पर तनवीन हो तो वो इस्म होता है, जैसा कि अज़वाजुन, रादुन और बारकुन। ये क्या है, आप देख रहे हैं जैसे जीम है उसके ऊपर 2 पेश नज़र आ रही है ना आपको। इसी तरह दाल है उसके ऊपर भी 2 पेश हैं, और काफ है इसके ऊपर भी 2 पेश हैं। ये क्या ज़ाहिर कर रही हैं कि ये इस्म है। और तनवीन का मतलब है 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता दूं कि अगर कलमा अलिफ लाम से शुरू हो रहा हो वो तो उसके आखिरी हर्फ पर तनवीन नहीं आती, और अगर तनवीन आ गई है तो उसके स्टार्टिंग में अलिफ लाम नहीं आता। इन दोनों इलामात में से, दोनों निशानियों में से एक होगी इस्म के ऊपर, या अलिफ लाम होगा शुरू में या आखिर पर तनवीन होगी, चाहे वो ज़ेर की सूरत में हो, ज़बर की सूरत में हो या पेश की सूरत। कलिमा की दूसरी किस्म है फ़ेल। किसी ज़माने में काम करने या होने को फ़ेल कहते हैं। फ़ेल की 2 इकसाम हैं, फ़ेल माजी और मुज़ारी। यहाँ पर आपको मैं बता दूँ कि ये उर्दू में फ़ेल माजी, हाल और मुस्तकबिल हम 3 चीज़ें पढ़ते हैं, लेकिन अरबी में ज़माने जो हैं वो 2 पाए जाते हैं, एक फ़ेल माजी और एक फ़ेल मुज़ारी। आगे हम पहली किस्म देखते हैं इसकी, फ़ेल माजी। फ़ेल माजी वो फ़ेल है जिसमें गुजरा हुआ ज़माना पाया जाए। ये बिल्कुल उर्दू और इंग्लिश की तरह ही है,
جیسے کوئی کام جو پچھلے زمانے میں جو گزر گیا ہوگا اس میں کیا ہے وہ فعل ماضی ہے. جیسا کہ ضربہ اس نے مارا، فعلا نے کیا یعنی کوئی بھی کام کیا، کتبہ اس نے لکھا، تو یہ گزرے ہوئے زمانے کے کام ہیں. اسی طرح فعل مضارع، آگے اس کی دوسری چیز ہے فعل مضارع. فعل مضارع وہ فعل ہے جس میں فعل حال اور فعل مستقبل دونوں پائے جاتے ہیں. اب یہاں پر آپ کو یہ کنفیوژن ہوگی کہ یہ کیسے ممکن ہے. یہ ایسے ہے عربی زبان میں جب ہم کسی چیز کو رہا، اردو میں ہمارے پاس یہ پہچان ہوتی ہے نا کہ رہا ہے اور گا کی گے کے جو پہچان ہے وہ ہم فعل مستقبل کے لیے کرتے ہیں، اور رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں ہم فعل حال کی کرتے. جب ہم عربی میں آئیں گے تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ فعل مضارع میں پائی جاتی ہیں، یعنی دونوں کس کے اندر آئیں گے؟ فعل مضارع کے اندر. اب فعل مضارع پہچاننے کے لیے ہمارے پاس بہت ہی آسان علامات دی گئی ہیں، الف، تا، نون، یا. اس کو ہم بچوں کو سمجھانے کے لیے اور میں آپ کی آسانی کے لیے بھی ایک اردو کا لفظ بتا دیتی ہوں. جیسے الف، تا، نون اور یا کو ملا کر ایک لفظ بنتا ہے اتنی. اب میں آپ کو الف، تا، نون، یا کے الفاظ لگا کر فعل مضارع بنانے کے لیے قرآن مجید میں سے ہی مثالیں دے کر اس کا سمجھاؤں گی. جیسے الف سے ہے اعلمو، علمو تھا، عین، لام اور میم تھا، اس کے ساتھ ہم نے الف کا اضافہ کیا تو کیا بن گیا؟ اعلمو. آگے تا کی ایک مثال ہے قرآن مجید میں سے ہی ہے، حاسبو، یہ لفظ تھا، اس میں تا کا اضافہ کیا ہم نے، کیا بن گیا؟ تحسبو. آگے نون کے ساتھ یہ تھا آبادہ، ان نون کا اضافہ کیا ہم نے، کیا بن گیا؟ نعبدو. جیسے آپ پڑھتے ہیں ایاک نعبدو، یہ وہ لفظ ہے. اسی طرح آگے یا کا ایک لفظ بتاتے ہیں آپ کو، یہ لفظ تھا صبرا، صبر کرنا، صبر کیا، اور یا لگانے سے اس کا کیا بن گیا؟ یصبرو. کلمہ کی تیسری قسم ہے حرف. حرف وہ بامانی کلمہ ہے جو نہ اسم ہو اور نہ فعل ہو، بلکہ وہ اسماء اور افعال کو آپس میں ملانے کا کام کرے. ان کی تعداد ٹوٹل 17 ہے. فا، تا، کا، لام، تی، من، الا، علا، واو، حتی، ان. یہ حروف جار ہیں، وہ حروف جارہ یا جار کہتے ہیں. حروف جارہ قرآن مجید میں یہ والے جو میں نے پہلے آپ کو بیان کیے ہیں استعمال ہوئے ہیں، اور کچھ 6 ایسے ہیں. 11 اوپر والے جو میں نے بتائے ہیں وہ قرآن مجید میں زیادہ استعمال ہوئے ہیں. وہ 6 یہ جو ایسے الفاظ ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ جو ہے قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوئے ہیں. منذ، مز، ربا، حاشا، عدا، خلا، یہ 6 قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوئے. اگر کلمہ سے پہلے حرف جار ہو تو وہ اپنے بعد آنے والے اسم کو زیر دیتے ہیں. جیسے اب دیکھیں فی ہے، فی رسول اللہ، دیکھیں لام کے نیچے بھی زیر ہے اور ہا کے نیچے بھی زیر ہے. یہ کس وجہ سے زیر آ گئی ہے؟ فی کی وجہ سے. تو اب آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ جب یہ حروف جار یعنی ہر کسی بھی لفظ اسم سے پہلے آ جاتے ہیں وہ اپنے ماں بعد یعنی اپنے بعد میں آنے والے اسم کو کیا کر دیتے ہیں؟ زیر دے دیتے ہیں. بلکہ اس کو آپ کو میں ایک چیز بتاؤں کہ جار جو لفظ ہے وہ جر سے ہے جس کا مطلب ہے زیر. حرف جارہ اپنے بعد آنے والے اسم کو زیر دیتے ہیں. ان کی تعداد آپ کو میں نے بتا دی ہے 17 ہے، اور جو قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں وہ بھی 11 آپ کو میں نے اوپر والے جو ہیں یہ بتا دی ہیں. اب آپ کو یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ جب گ، ت، لام، فی یہ سارے لفظ آ جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اپنے ماں بعد یعنی اپنے بعد والے آنے کو جو ہے وہ زیر دیں گے. یہ ایک اور مثال میں قرآن مجید سے آپ کو دوں، حتی مطلع الفجر. اب عین جو ہے مطلع کا، اس میں عین تو زیر دی ہے یعنی جر دی ہے اور را کو بھی زیر دی ہے، تو یہ کیا بن گیا؟ حتی جو ہے اس میں کیا ہے؟ حروف جار یعنی حرف ہے. آج میں نے کلمہ کی تینوں اقسام آپ کو بتا دی ہیں. 6th 7th 8th اور 9th کلاس کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اس کی مزید تفصیل موجود ہے لیکن آپ لوگوں کے لیے
اتنا ہی کافی ہے کہ آپ قرآن مجید کے لیے کہ سمجھنے کی آسانی کے لیے آپ کو کافی ہے یہ۔ اس کے بعد میں اپنی ایک نئی آنے والی ویڈیو میں ان سے ریلیٹڈ جو اس ماہ ہیں ان سے ریلیٹڈ جو ہے وہ نئی ویڈیو بناؤں گی، جس میں ان کی میں آپ کو گردان بتاؤں گی۔ آپ کے لیے وہ بنانا بہت آسان ہو جائے گا، گردان بنانا بھی، اور گردان کے قرآن مجید سے میں آنے والے الفاظ جو گردان سے آئے ہوئے ہوں گے وہ آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ مؤنث کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، مذکر کے لیے استعمال ہو رہے ہیں یا متکلم کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، بہت آسانی سے آپ سمجھ سکیں۔ اب اس کے بعد ایک دوسری ایک ویڈیو بناؤں گی جس میں آپ کو میں اسماء قرآن میں جو استعمال ہوئے ہیں اور افعال اور حروف جو قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں وہ بتاؤں گی، اور وہ کچھ تقریباً 80 کے لگ بھگ وہ الفاظ ہیں، لیکن وہ قرآن مجید میں جیسے ہزاروں بار استعمال ہوئے ہیں، سینکڑوں بار استعمال ہوئے ہیں، جو آپ کو قرآن جو آپ ایک دفعہ یاد کر لیں گے۔ یعنی اگر ایک لفظ کچھ الفاظ ایسے ہیں جو 9700 ٹائمز یعنی 9700 دفعہ وہ استعمال ہوئے ہیں، یعنی وہ 5-6 لفظ یا 10 لفظ آپ یاد کریں گے تو آپ 9700 لفظوں کا ترجمہ یاد کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ العزیز آپ اب ترجمہ قرآن مجید خود سے کرنے کے قابل ہو جائیں گے اگر آپ میرے ساتھ بنے رہیں گے تو۔ اللہ حافظ، آج کے لیے اتنا ہی تھا۔